अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी काना मौजूदन क़ब्ल हुदूसिल अशिया व यब्क़ा बअद फ़नाइल अशिया। तफर्रद बिल अवलियत वल क़दम व वसम कुल्ल शै मा अदाहु बिल फ़नाइ वल अदम कमा क़ाला अज़्ज़ शानु कुल्लु शैइन हालिकुन इल्ला वजहा व कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत व क़ाला कुल्लु मन अलैहा फ़ान व यब्क़ा वजहु रब्बिका ज़ुल जलालि वल इकराम। अला फुत्तहियत वस्सलाम अला सय्यदिल अनाम ज़िल रुतबत वल मक़ाम अल्लज़ी मअरूफ़ुन फ़िस समावाति बि अहमद व फ़िल अर्ज़ीना बि मुहम्मद। सुम्मस्सलातु वस्सलामु अला अहले बैतिहि तय्यबीन वल लअनु दाइमु अला अअदाइहिम अजमईन। अम्मा बअदु लक़द काना फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसनतुन लिमन काना यर्जुल्लाह वल यौमल आखिरा अलैकुम सलाम व ज़करल्लाह कसीरा। बिरादरानी ईमानी, खुतबा जुमुआ जो आज चौथा मरहला है सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसमें हमने 42 पहलू डिटेल के साथ बयान किए थे और कुछ ज़िमनन इनको जल्दी जल्दी अर्ज करते हैं। 43वां पहलू आपकी सीरत का ये है कि हुजूर दरमियानी रास्ता खैरुल उमूर औसतुहा, दरमियानी रास्ता इख्तियार फरमाते थे, यानी न किसी की हद से ज्यादा तारीफ करते थे, न किसी की हद से ज्यादा तनकीस करते थे। हम बिल्कुल गलत वाक़ई उलट है। हम तारीफ करने पे आएंगे तो शैतान को फरिश्ता बना देंगे, नऊज़ुबिल्लाह, और तनकीस में आएंगे तो मुतदय्यिन इंसान को शैतान बना देंगे। हजरत क्या करते थे? लोगों के उयूब नहीं गिनवाते थे कभी भी। हजरत को तो पता था कि हजरत नहीं जानते थे कि उनके साथी किस किस ऐब से, तो हजरत ऐब नहीं गिनवाते थे और हद से ज्यादा तारीफ भी नहीं करते थे कि बंदा बिल्कुल दिमाग ही उसका उलट जाए। मैंने खुद ये आजमाया है कि अगर हमने किसी को बहुत ज्यादा इज्जत दे दी, वो हमारी गलती थी। हमारा मकसद ये था कि ये और अच्छे हों, वो उतने ही बुरे हो गए। इसलिए ये आज सबक हम सीख लें सब कि एक्सटेंशन नहीं करनी, यानी आउट ऑफ द बाउंड्री। न किसी की तनकीस करें, न किसी की तारीफ करें, बहुत ज्यादा तारीफ भी न करें। खैरुल उमूर औसतुहा। Holy Prophet never counted mistakes and shortcomings of the followers or congregants. Neither shortcomings nor he praised too much. Do not praise too much. Do not let down your friends too much. This is the 43rd advice and lifestyle of Holy Prophet. 44वां पहलू, कोई भी, ये बहुत अहम बात है, जरा तवज्जो से समझ लीजिए। आपकी फैमिली लाइफ हो, मैट्रिमोनियल लाइफ हो, सोशल लाइफ हो, रिलीजियस लाइफ हो, जॉब वाइज क्लासमेट्स हो, आपके रूममेट्स हो, ये सब के लिए एप्लीकेबल है कि हुजूर से कोई भी शख्स कभी नाउमीद नहीं होता था। हर बंदा उम्मीद से आता था।
مثلا مثال کے طور پر جمعہ کے دن اگر 100 بندوں کو نوکری چاہیے، 100 بندہ یہ امید لے کے آتا تھا کہ 99 کو نہیں 100 کو ہی دلوائیں گے. یہ بہت اچھی صفت ہے جو حضور کی سیرت سے ہمیں فالو کرنی چاہیے. کسی کو خالی ہاتھ نہ لوٹائیں. میرے استاد تھے آیت اللہ العظمہ میرزا شیخ علی المشکینی، مرجع اعظم تھے، مجتہد اعظم، اور پورے ایران کے جو مجتہدین ہیں ان سب کے صدر بھی تھے، پریزیڈنٹ جب تک زندہ رہے. وہ یہ رہبر جو ہوتا ہے یعنی آغا خامنہئی آیت اللہ العظمہ کو انہوں نے اپوائنٹ کیا تھا. ان کی ڈیوٹی تھی، اپوائنٹ بھی وہ کر سکتے ہیں، ہٹا بھی سکتے ہیں. یعنی اتنی بڑی ہستی تھے وہ ایران میں، بہت بڑے اسپرچول، بہت بڑے ریلیجس. وہ میں نے ان کو دیکھا زندگی میں ان کے دفتر کا کچھ عرصے تک، تقریباً میرے خیال میں 6-7 سال تک انچارج بھی رہا. تو کبھی بھی ان کے دفتر سے کوئی بندہ خالی نہیں گیا. مثلا کسی نے آ کر کہا کہ مجھے 1 لاکھ چاہیے تو مسکرا کے اس کو 500 دے دیا، ساتھ میں یہ بھی کہا کہ باقی ادھار سمجھ لے، میں جب جیسے میرے پاس آئیں گے میں 95,500 آپ کو دے دوں گا، یہ 500 لے لیجیے، پہلی قسط لے لیجیے. وہ بندہ ایسے بقول گجراتیوں کے چھالے مارتا جاتا تھا، سارے راستے میں تعریفیں کرتا تھا کہ بھئی دیکھیں اتنے بڑے آدمی نے دیکھیں کتنی میری عزت رکھی ہے. تو یہ بھی ایک طریقہ ہوتا ہے کسی کو خوش کرنے کا. ہاں حضور سے کوئی نا امید نہیں ہوتا. 44th portion of his lifestyle was he never turned anybody empty handed from his presence. Either he used to give someone according to the demand or less than demand, but he was satisfying each and everyone in each prayer, each congregational prayer, each session. This should be our habit too. 45واں پہلو، آپ کسی سے کبھی لڑتے جھگڑتے نہیں تھے. یعنی بالکل آپ نے ایسے نہیں کیا کہ فوراً جیسے ہم 1 منٹ میں آدھے منٹ میں لڑنے مرنے پہ تل جاتے ہیں، جیسے کہ خدا نہ خواستہ کوئی قتلوں کی دشمنیاں ہوں اتنی. کئی دفعہ مجھ سے بھی میرے کچھ احباب پوچھتے ہیں کہ فلاں جگہ ہم گئے تھے، فلاں صاحب یا فلاں صاحبان آپ کی بہت بدخوئی کر رہے تھے. میں نے کہا جی ہاں، میں نے ان کے باپ، بھائی، ماموں، چچا قتل کیے ہوں گے، ظاہر ہے میں ان کے 15-20 قتل کیے ہوں گے، ان کا فرض بنتا ہے. ارے نہیں قتل تو کوئی نہیں کیا. میں نے کہا پھر یا میں نے کچھ جائیدادیں لوٹی ہوں گی یا میں نے ان کو کوئی. ہمارے پاس ہم امبیلنس ہو جاتے ہیں. یہ توازن رکھنا چاہیے. آپ کسی سے لڑتے جھگڑتے نہیں تھے. He was not fighting with anyone in his life. He was trying to patch up with each and everyone. 46واں پہلو، آپ زیادہ باتیں نہیں کرتے تھے. He was not talkative. Holy Prophet was not talkative. ہم نے تو کبھی کا جھوٹا پیا ہوا ہے. ایسے منٹ میں صبر تو کرتے ہی نہیں ہے بالکل. کوشش یہ کریں کہ ٹاکٹیو نہ بنے. اچھا، ایک 47واں پہلو بڑا عجیب ہے. زندگی میں حضور نے پوری زندگی میں 63 سال میں کسی کی کلام کو قطع نہیں کیا. پوری بات سنتے تھے. جب اگلا چپ ہو جاتا میک شور کر لیتے کہ اب اگلا نہیں بولے گا، اس نے اپنا موقف مدعا بیان کر دیا ہے، اس وقت جا کے اپنا مدعا بیان فرماتے ہیں. ہمارے پاس ایک عجیب مزاج ہے ہمارا، قطع کلامی معاف. یہ آپ نے سنا ہے نا، بلکہ ہم نے سب نے کیا وہ قطع کلامی معاف. اس بیچارے نے معافی دی کب ہے کہ آپ بولنا شروع ہو گئے. پہلے اس سے معافی لے تو لے، وہ کہہ دے نا بھئی ہاں ٹھیک ہے میں آپ کو قطع کلامی معاف کرتا ہوں، پھر آپ بولیے. ادھر کہیں گے قطع کلامی معاف، پھر ختم نہیں ہوگی، شروع کر دیں گے اپنی بات. یہ بہت خراب عادت ہے. He never interrupted someone in his life. He used to let people talk whatever they want, even if it was against him. People used to talk against him. He was humbly listening and he was smiling. 48واں پہلو، لا یعنی گفتگو اور لا یعنی کام. سرکار نے
बेसूद काम सरकार ने जिंदगी में नहीं किया। हमारे पास तो हमारे तो काम ही लाया नहीं है, हमारी तो गुफ्तगू ही। अगर हमें कोई एक मरतबा हम रूममेट थे, किसी दोस्त को आदत थी, बहुत बातों नहीं थे बहुत ज्यादा, तो हम भी खैर इतने फरिश्ते कोई हम भी नहीं थे, ऐसी बात है, हमारा भी यही माहौल है आप जानते हैं। एक दफा मैंने टेप रिकॉर्डर ऑन कर दिया, वो पौने घंटे का टेप रिकॉर्डर था, तो मैंने उनको छेड़ दिया, वो एकदम शुरू हो गए। फिर उनको मैंने चक्कर देकर वो पलट दिया दूसरी तरफ से। 1.5 घंटा मैंने उनकी रिकॉर्डिंग कर ली पूरी। रिकॉर्डिंग करने के बाद अगले दिन दोस्त थे तो बेतकल्लुफी की वरना तो हराम है, अब वरना तो शरर हराम है किसी की, वो तो बेतकल्लुफी थी। तो इज़्ने फावा इसको कहते हैं, जैसे आपके दोस्त के गन्ने के खेत हों और गन्ना आप तोड़ लें वहां से, या मसलन माल्टे के हों, आप कहें मेरा दोस्त है, इसको इज़्ने फावा कहते हैं। ये शरन जायज होता है उस जगह जहां यकीन हो कि अगला फील नहीं करेगा। अगले रोज जब हम खाने में बैठे तो मैंने अंदर जाके तरीके से टेप को ऑन कर दिया, तो जब उन्होंने सुनी अपनी टेप, 15 मिनट के बाद कहा कि मलिक आज के बाद मैं तौबा करता हूँ। मैंने कहा नहीं सुन ले, अभी सुन ले, अभी तो आगे जो माशाल्लाह ऑल फॉल आप फरमा रहे हैं पहले पूरा सुन ले आप, ये तो कुछ भी नहीं आपने कहा, अभी तो आप बिस्मिल्लाह पे है, जरा इन्ना लिल्लाह पे तो पहुंच जाए। खुदा की कसम अगर हम एक दूसरे की टेप कर लें या हम अपनी टेप कर लें, हमें खुद से घिन आने लग जाए। हमारा जो तरीका है बात करने का, हुजूर का जो तरीका था कि वो बेफायदा गुफ्तगू, बेफायदा लायानी गुफ्तगू नहीं करते थे, बेफायदा काम नहीं करते थे, इसका कोई फायदा नहीं। हम तो ऐसे डिस्कशन करते हैं, सुबह मैं काफी पीने जाता हूँ तो मुझे ये लड़का एक है सामने, नाम तो याद नहीं रहा मुझे, उसकी मुझे आदत बड़ी पसंद आई। ऐसे ही मैं उससे मजाक करता हूँ कि हाँ भाई क्या पाकिस्तान की नई कोई खबर बताओ, तो वो फौरन कहते हैं, उन्होंने कहा अलामा साहब हमने कौन सा वज़ीर आज़म बनना है, हमें अपनी ये रोटी कमाने दे और दुआ दे हमें। देखिए ये अच्छी बात है, मुझे इतनी उस बच्चे की ये बात पसंद आई। वो कहते हैं आप ये काफी लें, आप आज पैसे ना दे, बस इतना ही मेहरबानी, आप मेरे लिए दुआ कर देना, छोड़े पाकिस्तान की सियासत, हमने क्या करना। हम यकीन करें पता नहीं कहाँ कहाँ की, जैसे अभी फलस्तीन के हालात हैं, हमारे दोस्त फोन पे ऐसे बात करते हैं कि शायद वो यासिर अरफात है, जो यासिर अरफात जो वो जब यासिर अरफात मरा तो इत्तेफाक से उसका कजन मेरा यहाँ शागिर्द था, तो उसे मजलिस कराई घर में, तो मजलिस मुझसे पढ़ाई। हालांकि यासिर अरफात तो खुद आपको पता है वो तो वहाबी थे, मगर उसका जो कजन है वो शिया था, तो मुझसे मजलिस पढ़ाई। तो मुझे उसने कहा कि भाई आपने पूरे 59 मिनट आपने यासिर अरफात की तारीफ करनी है। तो मैंने पूरे 59 मिनट मकाम अरफात की तारीफ कर दी। अरफात है, तो मैंने कहा भाई यार तुमने लास्ट नेम अरफात बताया था, तो मैं तो जाहिर मैं तो यही अरफात समझ रहा हूँ कि तुमने मुझे अरफात के, वो नहीं वो तो मेरा कजन था। मैंने कहा चलिए ठीक है, उनके लिए भी फातिहा पढ़ देते हैं, अल्लाह उनको माफ करे। देखिए गुजारिश ये है आप तरीके से बात करें, ला यानी गुफ्तगू ना करें और कोई बेसूद इकदाम ना उठाएं। प्रॉफिट नेवर टॉक्ड useless conversation and he never took a step which was baseless and useless. His entire life was useful. 48वां जो सीरत का पहलू है, आप 49वां, दीनी उमूर के अलावा किसी के मजम्मत ना करते। ये अजीब है, मसलन चाय गिरा दी किसी ने आपके ऊपर, कॉफी गिरा दी, सालन गिरा दिया, आपको तो बताइए सालन के बच्चे हैं, बच्चे ने आकर आपके कुछ कपड़े खराब कर दिए मसलन मिसाल के तौर, आप ऐसे गुस्से में आएंगे, यानी मैं और आप, ये आपसे मुराद वो इंग्लिश वाला है, आप वो जो सेकंड पर्सन होता है, यानी आपसे मुराद आप नहीं जो यहाँ बैठे हुए, वरना वो कौल शेर पंजाब के अगर आप कहा तो अगली दफा एक भी नहीं आएगा, ये मुराद नहीं है खुदा न खास्ता। यानी समवन, अगर कोई शख्स आप पर किसी पर चाय गिरा दे, कॉफी गिरा दे, लड़ने मरने पे तुम जाएंगे। हुजूर का ये तरीका ही नहीं था। हुजूर क्या करते थे, हुजूर दीन के अलावा किसी की सरजनिश मलामत करते ही नहीं थे, दुनियावी बातों को परवाह नहीं करते थे, नुकसान हो गया तो हो गया, ठीक है कोई बात नहीं। He never criticized over the shortcomings of this dirty world, but he always used to criticize over the actions and deeds which are not allowed, permissible by the law of Sharia.
So he always used to criticize over Shariat shortcomings, not personal shortcomings and mistakes. 50वां पहलू, ये 50वां हो गया। 51 पहलू, लोगों के उयूब और लग्जिश को कभी तलाश नहीं किया, ना ही जासूसी करते थे। हमारे यहाँ बड़ा अजीब, हमारा फोन मसल मिस्टर ए का फोन बी के पास रह जाए, वो फौरन हिस्ट्री में जाके देखेगा कि आज किस किस के साथ इसकी गपशप हुई। हालांकि आप यकीन करें, ऐसा भी है कि यहाँ फोन रह जाते हैं लोगों के। एक दफा यहाँ फोन रह गया बेचारे, किसी कोई बंदा था, वो हमारा बड़ा मोहसिन था, इत्तेफाक से हमारा बड़ा मोहसिन था, शाहजी जिंदा था, मुजाहिद शाहजी हमारा मोहसिन था। उस वक्त तो अभी इतना फोन में हम इतने इंटरेस्टेड नहीं थे, तो उसका फोन बेचारे का यहीं रह गया। ये जहाँ बच्चा बैठा हुआ है ना, अली असजद, वहाँ उसका फोन रह गया, वो चला गया। रात के 2 बजे आया मेरे पास ये फोन, मैंने उसका फोन वहीं उठा रख दिया। रात के 2 बजे आया और उसने आकर मैं सीधा ही आती मैंने दरवाजा खोला। रात में उस जमाने में बिल्कुल सोता नहीं था, जागता था, तो मैं इधर ही था। तो उसने दरवाजा खटकाया, मुझे फोन मुझसे लिया और फौरन रोने लग गया। कहने लगा कि नहीं, वो जो मैंने मैसेज किए हुए हैं और ये मुझे आए हुए हैं। मैंने कहा कौन से मैसेज? मैंने कहा कौन से मैसेज? कहने लगे वो आपने यकीन। मैंने कहा भाई मैंने तो फोन आपका इतना किया है कि सीधा पड़ा था, मैंने उल्टा रख दिया है, ये शरअन मेरे लिए हराम था। आपकी अमानत यहाँ महीना भी पड़ी रहे, ऐसी वापस मिलेगी। हम शरीयत के लोग, ये आप ईमान से बताएं, हमारे अंदर ये मिजाज है हमारा? या किसी की कोई बात आपको कोई कह दे, कोई मसलन कोई प्राइवेट बात कह दी। हमारे पास एक दाई थी संदराल में, अलैकुम सलाम, वो लोगों के उयूब इधर से उधर करती थी और कहती थी कि आगे नहीं बताना। पूरे शहर को बता दिया, पूरे गांव में ढंडोरा दे के कहा आगे नहीं बताना। जी हाँ, तो ये हमारा मिजाज है। हुजूर का तरीका क्या था? न कभी ऐब तलाश किया, न कभी जासूसी की। Holy Prophet never investigated the personal issues of the people. He was never behind to insult the community members. 52 नंबर, बेअदबों की बेअदबी पर सब्र फरमाते थे। कुछ को मैंने पहले बयान किया था मगर डिटेल नहीं बयान की थी, इसलिए मैंने चाहा कि जरा डिटेल बयान कर दूं। बेअदब कोई बंदा इलिटरेट है, तंग करता है, बेअदब है, बदतमीज है, हुजूर सब्र फरमाते थे। हुजूर ये हमें सीखना चाहिए। यानी मैं अपने आप को सबसे पहले कहूँ, सबसे पहले अपने आप को, फिर मैं आपको कहूंगा। बेअदबों की बेअदबी पर सब्र फरमाते थे हुजूर। आप सब्र सीखें, क़यामत के दिन आवाज आएगी, ऐन साबिरून, सब्र वाले कहाँ हैं? बंदे हाथ उठाएंगे, जैसे क्लास में नहीं हाथ बच्चे उठाते, हाथ उठाएंगे। फरिश्ते कहेंगे उदखुलुल जन्नता बिगैर हिसाब, जाओ तुम्हारा कोई हिसाब किताब नहीं, तुम हिसाब किताब दुनिया में दे आए हो। सब्र अजीब नेमत है। असब्र मिफ्ताहुल करामत, इंसान जिंदगी और आखिरत में जीत जाता है अगर सब्र को सीख ले। सब्र है नहीं, वैसे हमारा नहीं है सब्र। बच्चा जब पैदा होता है उसमें सब्र होता है? बिल्कुल नहीं होता है। सब्र हमें उस वक्त होता है जब हमारी रूह निकल जाती है, फिर बड़े साबिर होते हैं। और तो ऐसे साबिर होते हैं कि रहे अल्लाह का नाम। जब रूह है, कुव्वतें हैं, कभी कभी मैं सोचता हूं कि ये पैदल खराब हो जाए तो बंदा परेशान हो जाता है, कभी टांगों में दर्द हो। मैं कहता हूं कि जवानों को अल्लाह करे हिदायत हो जाए कि जब तुम्हारी टांगें सलामत हैं, आंखें सलामत हैं, तुम्हारे हाथ सलामत हैं, हट्टे कट्टे हो, इस वक्त इबादत करो। जब बूढ़े हो जाओगे पता नहीं सजदे की सादत ही ना मिले। तो सजदा तो ना हुआ ना जो इशारे से सजदा हो, वो क्या सजदा हो? नकरा का नकरल गुराब, हुजूर ने फरमाया ये सजदा नहीं कर रहा था, ये तो कभी की तरह चूचे मार रहा था। वो चूचे मारने वाली इबादत से बचो। अभी जवानों, अभी वक्त है, अभी इबादत करो। Holy Prophet never took revenge from anyone. Whoever was insulting him, he was showing his patience and tolerance toward that person. So please keep this habit in your life to show your patience and tolerance. 53, जब हुजूर दुनिया से गए
تو سوائے فدق کے، فدق تو خیر وہ ایڈوائس بھی کر گئے تھے، بل بھی لکھ گئے تھے، اس کے علاوہ کوئی درہم، کوئی دینار، کوئی غلام، کوئی کنیز، کوئی بھیڑ، کوئی بکری، کوئی گائے، کوئی بیل حضور چھوڑ کے نہیں گئے، سوائے ایک گھوڑا تھا، بس ایک گھوڑا، آپ کو پتہ ہی، یعنی وہ سواری کر لیں، گھوڑا یا وہ دراز گوش یا جو بھی بغلہ، سواری کے علاوہ، سواری یا اپنی پرسنل بلانگنگز کے علاوہ حضور کے پاس کچھ نہیں تھا. یعنی حضور وہ ان کی یہ خواہش نہیں تھی کہ جمع کریں جیسے ہماری یہ خواہش ہوتی ہے، ساری زندگی جمع کرتے ہوئے گزر گئی، جاتے ہوئے پتہ نہیں انسان کو کفن بھی ملتا ہے نہیں. میں نے ایسے ایسے ملٹی ملینرز کے جنازے پڑھائے ہیں یہ کرونا کے اندر کہ جن کو ایک کفن کربلا کی تلاش تھی اور بڑی مشکل سے کفن ہم نے آخری لمحے میں جا کے دیا، کفن ہی نہیں ملا، بڑی مشکل سے ملا، اگر ملا بھی تو مشکل سے ملا. He never gathered wealth and money, neither dirham nor dinar, nor slaves, nor cattle, except his own right and personal belonging. He did not leave anything after his departure. And we are usually behind the money. I don't want to say that you don't earn money. You earn money, but do not become slave of the money. Money should solve your problem. Money should not capture you and should not keep you away from the remembrance of Allah and obedience of Allah, Prophet and his progeny. آخری پوائنٹ کہیں آج کی حد تک اور آپ سے اجازت لیں، 2 پوائنٹ اور سن لیجیے، 55 تک آج چلے جائیں گے انشاءاللہ، 56 سے پھر اگلے فرائیڈے کو بیان کریں، 2 اور بیان کرتے ہیں. 54 میں آپ جب دنیا سے چلے گئے، یہ سیرت کا عجیب پہلو ہے، تو اس وقت فیملی والے اصحاب بہت روئے جب پتہ چلا کہ آپ کی زرہ ایک یہودی کے پاس گروی تھی جس سے آپ نے 20 سا جو اپنے گھر والوں کی روٹی کے لیے ادھار لیے تھے. یہ حالت تھی، وہ ایک زرہ گروی رکھی ہوئی تھی. تو اس طرح حضور دنیا سے گئے، یعنی Holy Prophet died as a poor person. If someone is poor, you should be proud of that. Al-Faqru Fakhri. The Holy Prophet passed away as a poor person. He was not a millionaire person. But I pray to Allah that may Allah give you more sustenance and make you billionaire, inshallah. I don't want to say that you don't earn money. Earn the money, but serve the money in the way of Allah as well. And save something for grave and hereafter. آخری last 55 3 دن زندگی کے آخری جو دن تھے، حضور کو پتہ چل گیا تھا ظاہر ہے، تو عالم علم لدنی ہے، ہمارا ایمان ہے اس بات کے اوپر، آج بھی ہمارا ایمان ہے. ہمارے مردے گفتگو نہیں کر سکتے مرنے کے بعد، مگر یہ جو 14 ہستیاں ہیں یہ گفتگو کر سکتی ہیں، ان کے ابدان آج بھی ویسے کے ویسے. اس لیے ہم یہاں سے جو سلام بھیجتے ہیں، المہدی سے سلام بھیجتے ہیں، ہمیں یقین ہوتا ہے کہ ابھی امام حسین ہمیں جواب دے رہے ہیں، حضور پاک آپ جواب دے رہے ہیں، بیوی پاک ہمیں جواب دے رہی ہیں، اسی بدن سے، اسی زبان سے. تو حضور جب جانے لگے تو 72 گھنٹے حضور نے تقریباً فاقہ کیا، کنٹرول کیا. دیکھیں، کیونکہ میں اللہ کی بارگاہ میں جا رہا ہوں، لہٰذا پیٹ بھر کے ہر وقت کھانا یہ ڈس اوبیڈینس کا درس دیتا ہے. یہ میری ایڈوائس ہے. بہت زیادہ ہر وقت حلوے مانڈے، ہر وقت. آج میں صبح گیا تھا، ایک ہمارے بیکری والے ہیں تو مجھ سے وہ پوچھ رہے تھے، یہ جو ہاں نرالا والے مجھ سے پوچھ رہے تھے کہ آپ اس کے علاوہ کیا کھاتے ہیں. یہ 2 کیک آج انہوں نے مہربانی کی 3 دے دی مجھے، $1 کے 3 دے. تو میں نے کہا میں کچھ بھی نہیں کھا، میں یہی بریک فاسٹ، یہاں کا المہدی سینٹر کی یہی بریک فاسٹ ہوتا ہے. بس پھر میں دوپہر کو کچھ حاجی آتے ہیں وہ مجھے کھانا کھلا دیتے ہیں، وہی سمجھ لیں کہ تقریباً 8 پیری روٹی میں آج کل کھا رہا ہوں، بہت کم. حیران ہو گئے
وہ کہنے لگے کہ ہمارے مولوی تو صبح صبح کہتے ہیں کہ 4-5 پراٹھے ہوں، 4-5 ڈشیں حلوے کی ہوں. میں نے کہا یار وہ امیر لوگ ہیں، ہمیں تو جو محمد و آل محمد سے سبق ملا ہے وہ یہی ملا ہے کہ جتنا آپ بھوکے رہیں گے اتنا آپ متدین رہیں گے، جتنا آپ پیٹ بھر کے رات کو آپ آزما لیں. رات کو یہیں پر میرے کچھ برخوردار ہیں، 1-2 بیٹھے بھی ہیں، وہ یہاں سے گئے ہیں تکے بکے کھانے کے لیے. آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں کہ میں نے تو وہ آدھا وہ جو آلو گوشت کیا تھا جو رات کو جو آدھا اتنا آدھا سا میں نے حصہ وہ لیا تھا جو کباب، اور وہی میری الحمدللہ یہ گئے تھے ماشاءاللہ تکے. میں نے کہا آپ میرے لیے دعا کریں، میں آپ کے لیے دعا کرتا ہوں اللہ تکے آپ کو نصیب کرے. میرے لیے تو وہی کافی ہے. جو میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ آپ کھائیں پیے نہیں، بے شک کھائیں، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے، مگر نماز کے لیے بھی اٹھیں. نماز آپ کی قضا نہیں ہونی چاہیے. آپ تہجد بھی شروع کر دیں. Let me finish my humble talk in first sermon. It took a little long today. 72 hours of Prophet, last hours of Prophet, when he was about to departure, he was almost hungry because he loved it, that Allah loves people who are hungry and thirsty for sake of Allah subhanahu wa ta'ala, especially when they are fasting. It looked like even when he was sick, he used to fast for the sake of Allah. May Allah give me and you capability to follow at least these 55 footsteps of Holy Prophet. Peace be upon him. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. وَالْعَصْرِ إِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْرٍ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. بسم اللہ الرحمن الرحیم وبہ نستعین وہو خیر ناصر و معین. الحمد للہ والصلاة علی اہلہا اما بعد توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا. برادران ایمانی، یہ خطبہ بہت طویل نہیں ہوگا. اس میں 2 ایشو ہوتے ہیں. ایک توبہ کی دعوت، سب سے پہلے میں اپنے آپ کو اور پھر آپ کو سب کو توبہ کی طرف دعوت دیتا ہوں اور اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی توبہ کو شرف قبولیت عطا فرمائے. توبہ کی ہر ہفتے اس لیے ضرورت ہے، ہمیں تو خیر ہر روز ضرورت ہے، ہمیں تو ہر گھنٹے ضرورت ہے. والد میرے مرحوم کہتے تھے ہمیں تو ہر لمحہ ضرورت ہے، سانس سانس کے ساتھ. وہ فرماتے تھے جو سانس آ رہی ہے میں نیت کرتا ہوں یہ توبہ کی سانس ہو، کیوں پتہ نہیں اگلی سانس آنی ہے کہ نہیں آنی. یہ جو سانس میری آ رہی ہے یہ توبہ کی سانس ہو، اگلی آئے پھر توبہ کی سانس ہو. اس لیے یہ شیطان کمینہ ہمارے پیچھے لگا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ اس کو ذلیل و رسوا کرے. من الجنت والناس، انسانوں میں سے بھی ہے اور جنوں میں سے بھی ہے، اور پتہ بھی نہیں چلتا کہ یہ کون. یعنی یہ پتہ چل جاتا نا، مارک ہو جاتا کسی کے ماتھے پہ. بنی اسرائیل کا یاد ہوگا، میں نے بارہا بتایا، بنی اسرائیل کا ایک عجیب طریقہ تھا، یعنی اللہ کا طریقہ عجیب تھا کہ بنی اسرائیل میں جو چوری کرتا تھا اس کے ماتھے پہ لکھا جاتا تھا موٹا سا چور. ہاں، جہاں جاتا تھا، جہاں دور سے لوگ اسے پتھر مارتے، لعنت کرتے، چور آ گیا، چور آ گیا. اب آگے خود اڈلٹری والا لکھ دیا جاتا تھا، یہ اڈلٹری والا، یہ چور ہے، یہ ڈاکو ہے، یہ ظالم ہے، ایک کذاب آ گیا، جھوٹا آ گیا. کتنا ستار ہے اللہ، جو بنی اسرائیل کے لیے بھی ستار نہیں تھا، وہ امت محمد کے لیے کتنا ستار ہے. آپ کو میرے عیوب کا پتہ نہیں، مجھے آپ کے عیوب کا نہیں پتہ. مولا فرماتے ہیں اگر ایک دوسرے کے عیوب پبلک ہو جائیں تو سلام کی رسم ختم ہو. باپ بیٹے پہ سلام نہ کرے، بیٹا باپ پہ سلام نہ کرے کہ یہ چھچوری حرکتیں کر رہا ہے. اسی لیے حکم ہے کہ قیامت میں شرمندہ ہونے سے پہلے یا توبہ کر، یا اللہ معاف فرما دے. اس لیے کہ ہم بہت گناہ گار ہیں، اس میں کوئی شک نہیں. ہم بالکل ہر وقت گناہ کرتے ہیں. یا اللہ ہم ہر وقت گناہ کرتے ہیں، تجھ سے درخواست ہے تو ہر وقت ہم غریبوں کو معاف کر دے. ہم نا امید نہیں ہونا چاہتے تیری بارگاہ سے. Let me invite all of you, including myself first, toward repentance
I beseech Allah subhanahu wa ta'ala to forgive us, as the attacks of shaitan are quite often, and he is behind us. He is always behind us, and we do not know which way shaitan is going to use, whether he will come in the shape of human beings or jinn, hidden or apparent. So this is very dangerous enemy. That is why I request Allah subhanahu wa ta'ala, by the seal of Muhammad and Ahlul Bayt, peace be upon all of them, forgive us all. آخری جو پہلو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے کرنٹ ایشوز کا. کرنٹ ایشوز میں پچھلے 2 ہفتے سے مسلسل ہم کہہ رہے ہیں جو انوسینٹ کلنگز ہو رہی ہیں فلسطینی عوام کی, ہم اس کو کنڈیم کرتے ہیں, اور ہم اس کے بھی حق میں نہیں ہیں کہ کسی بھی نان مسلم کو بھی قتل کیا جائے. ہم مسلمانوں اور نان مسلمز کو قتل کرنے کے خلاف ہیں. بالکل ہم خدا نخواستہ یہ کبھی میسیج نہیں دے رہے کہ مسلمان حملہ کر دے نان مسلم کے ملکوں میں. استغفر اللہ ربی واتوب الیہ. اسلام سلم کا مذہب ہے, اسلام سیکورٹی کا مذہب ہے. یدخلون فی دین اللہ افواجا, تلوار سے نہیں, آقا کے کردار سے, گفتار سے, اخلاق سے, موریلٹی سے, آپ کی عدالت سے, آپ کی محبت سے, آپ کے پیار سے یہ اسلام آگے پھیلا ہے. اور آج بھی ہم اسی کے قائل ہیں. یہ جنگ بند ہونی چاہیے ہر صورت میں, اس لیے کہ سویلین جو دونوں طرف سے مارے جا رہے ہیں ان کا کوئی قصور نہیں ہے. ہم کنڈیم کرتے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ گلوبل لیول پر ایفرٹس کی جائے کہ یہ جنگ بند ہونی چاہیے. ایک بری خبر آج یہ آئی ہے کہ 23, 24 اور 25 جو گزری ہے تاریخیں, ظاہراً جو آج کیا تاریخ ہے, 26, 23, 24 اور 26 یہ کل کا دن. 3 دنوں میں 6 شیعوں کو قتل کیا گیا ہے پارا چنار. دوبارہ یہ وہ کام شروع ہو گیا. میں نے میسیج بھی آپ کو ارسال کیا ہے. آج ہم کنڈیم کرتے ہیں اس کلنگ کو بھی. تقریباً دوسرا فلسطین بنایا جا رہا ہے پارا چنار کے علاقے کو. شیعان علی پر جو مظالم ہو رہے ہیں ہم کنڈیم کرتے ہیں. ان فیملیز کے ساتھ اظہار تعزیت اور اظہار وابستگی کرتے ہیں جن کے شہید ہوئے اور جو زخمی ہیں. تقریباً کوئی 10 کے قریب زخمی بھی ہیں, شدید زخمی ہیں. ہم ان کی شفا یابی کی دعا کرتے ہیں. We condemn the coward attacks on innocent people, especially in Gaza, and we condemn each and every kind of terrorism, whether that happen against Muslims or non-Muslims. Islam is the religion of peace, and Islam invites toward peace movement. Also, I condemn the killings of 6 Shias in 3 days in Parachanar. They are trying to kill Shias all over the country, all over the world, all over the country, and especially in northern area. And I request, but I demand, really I demand government of Pakistan to they are very strict for their enemies, at least become strict against the enemies of Allah, those killers. And may Allah accept our Jummah prayer. May Allah rest the souls of our deceased one, and may Allah put us on right path, and may Allah give us capability to perform Jummah and Jamaat, and to invite other people as well toward congregational prayer, including daily or weekly. And may Allah add in your sustenance and send to all of us His mercies and bounties. As-salatu was-salamu ala rasulih al-kareem Sayyidina wa Mawlana Abil Qasim Muhammad wa ala imam al-muslimin wa qaid al-ghurr al-muhajjalin Ali ibn Abi Talib wa ala sayyidati nisa' al-alamin Fatimah bint Muhammad wal Hasan wal Husayn سيدي الشباب أهل الجنة وعلي بن حسين محمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى محمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الحجة القائم المهدي. اللهم عجل لنا فرجه وسهل لنا
مخرجہ وَقْحُلْنَا ذِنَّا بِنَظْرَةٍ مِنَّا إِلَيْهِ وَجَعَلْنَا مِنَ الْمُسْتَشْهَدِينَ بَيْنَ يَدَيْهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُ بِالْعَدْلِ وَالْإِحْسَانِ وَإِيتَاءِ ذِي الْقُرْبَى وَيَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنكَرِ وَالْبَغْيِ يَعِظُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ